सीज फायर के बाद पाकिस्तान और भारत में बाज़ाब्ता राब्ता, पहला राउंड मुकम्मल। दोनों ममालिक के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस के दरमियान हॉट लाइन पर बात हुई। टेलीफोनिक राब्ते में 10 मई के सीज फायर फैसले पर तबादला ख्याल किया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों ममालिक के DGMOs में मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत। पाकिस्तान और भारत में बराह रास्त मुज़ाकरात किसी तीसरे मुल्क में होंगे। सिफारती ज़राए के मुताबिक बराह रास्त मुज़ाकरात सऊदी अरब में हो सकते हैं। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मुज़ाकरात का वक्त और मकाम तय करेंगे। पाकिस्तान और भारत में सीज फायर का ऐलान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने किया था। भारत से कश्मीर, दहशतगर्दी और पानी पर मुज़ाकरात होंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि पाकिस्तान में 3 दहाइयों से दहशतगर्दी हो रही है। पाकिस्तान दहशतगर्दी का सबसे बड़ा शिकार है। भारत और पाकिस्तान के पास मसला कश्मीर के हल का सुनहरी मौका है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार को बरतानवी और ऑस्ट्रेलवी वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोन। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली खान के मुताबिक खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल। बरतानवी सेक्रेटरी ख़ारजा ने इलाकाई अमन बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी की मुलाकात। पाक भारत सीज फायर के बाद की सूरत हाल पर बातचीत। पाक सऊदी बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने पर इत्तफ़ाक़। पाक भारत जंगबंदी और IMF कर्जे की मंजूरी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट को टॉप गियर लग गया। एक दिन में इजाफे का नया रिकॉर्ड कायम। 100 इंडेक्स में 10,123 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड। 1,17,298 पर बंद। 30 अरब रुपए के हिस्से की खरीदो फरोख्त में ट्रेडर्स ने $4 अरब का तारीख का सबसे बड़ा मुनाफा कमाया। मकामी करेंसी में मुनाफा 1123 अरब रुपए रहा। सोने की कीमत में तारीख की सबसे बड़ी कमी। फी तोला 10,400 रुपए सस्ता 3,40,500 रुपए का हो गया। करेंसी मार्केट में डॉलर 14 पैसे सस्ता। इंटर बैंक में 281 रुपए 57 पैसे में फरोख्त। पाकिस्तान ने भारतीय जारियत और हमारे शहरियों के बेहमाना कत्ल पर इंसाफ और इंतकाम का वादा किया था। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की मुसल्लह फौज ने ये वादा पूरा किया। भारत के 26 अहम फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। लाइन ऑफ कंट्रोल के पार वो तमाम आर्टिलरी, लॉजिस्टिक और पोस्टें जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में सिविलियंस पर फायरिंग करती थीं, उन पर शदीद और मुसलसल जवाबी कार्रवाई की गई, यहाँ तक कि उन्होंने सफ़ेद झंडे उठा लिए। दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देकर मुसल्लह फौज ने अवाम से किया वादा पूरा कर दिया। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की पाक फ़िज़ाइया और बहरिया के अफसरान के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान ने सीज फायर की कोई दरख्वास्त नहीं की। जंगबंदी की ख्वाहिश भारत की थी। कोई भारतीय पायलट पाकिस्तान की हिरासत में नहीं। भारतीय जारहियत के नतीजे में ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस शुरू किया। अफवाज पाकिस्तान ने इंडिया के 26 अहम मिलिट्री टारगेट्स को निशाना बनाया। 2 मकामात पर S-400 दिफाई सिस्टम को तबाह किया। पाकिस्तानी मीडिया ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की तरह भारतीय मीडिया के सामने खड़ा रहा। नौजवानों ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जंग में बेहतरीन किरदार अदा किया। पाक फौज ने अपनी सलाहियतों का जुज़वी इस्तेमाल किया। मुताद्दिद जंगी सलाहियतें मुस्तकबिल के लिए महफूज रखी। भारत ने दोबारा जारहियत की तो रद्द-ए-अमल फैसला कुन होगा। पाक फौज सीज फायर की मुकम्मल पाबंदी करेगी। भारतीय जारहियत ने मसला कश्मीर को एक बार फिर फ्लैश पॉइंट बना दिया। I'll pick up from where I left day before yesterday. PAF versus IF, 6-0. Pakistan air defense environment is offensive, it's integrated, it's credible. UAVs who are coming inside our territory, which is being picked up by all our radars from the moment they were entering, even before that. The anti-drone systems of Pakistan Air Force and Pakistan Army also, and Navy, they rendered the enemy US drones attacks ineffective by spoofing, jamming, and making their systems rendering them unserviceable. PF hit maximum number of IF airfields in a single operational package since 1971. PF remains committed to ensure Pakistan's airspace sovereignty and pursue peace with strength. पाक फ़िज़ाइया को भारतीय एयरफोर्स के मुकाबले में 6-0 से कामयाबी मिली। एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू पूरे गेम प्लान के पीछे थे। पाक फ़िज़ाइया के डिप्टी चीफ ऑफ एयर स्टाफ ऑपरेशंस
ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد نے کہا بھارت نے ڈرون سے پاکستان کی شہری آبادیوں کو نشانہ بنایا، برہموس میزائلوں کو جام کیا جس کے باعث اہداف نشانہ نہ بنے۔ بھارت کا ایک برہموس جیکوباد سے گزرتا ہوا پڑوسی ملک کی طرف گیا۔ پاک بحریہ کے ڈیپٹی چیف آف نیول سٹاف آپریشنز وائس ایڈمرل راجہ رب نواز نے کہا 6 اور 7 مئی کو بھارت نے حملے کیے تو پاک نیوی تیار تھی، تمام بندرگاہوں کو آپریشنل رکھا گیا، تجارتی جہازوں کی بحفاظت آمد و رفت یقینی بنائی گئی۔ پاکستان کی سمندری حدود سے بھارتی جنگی بیڑا 400 ناٹیکل میل کی دوری پر تھا۔ پاک بحری کی تیاری دیکھ کر دشمن کو آگے بڑھنے کی ہمت نہ ہوئی۔ بھارت کا پاکستان کے ہاتھوں رافیل طیارے گرائے جانے کا اعتراف، انڈین فوجی قیادت کو صحافیوں کے سامنے ہزیمت کا سامنا۔ پریس بریفنگ میں صحافی نے سوال کیا پاکستان کے ہاتھوں رافیل ہٹ ہونے سے متعلق کیا کہیں گے، جس پر ایئر مارشل اے کے بھارتی نے جواب دیا جنگ میں نقصان تو ہوتا ہی ہے، ہم حالت جنگ میں ہیں اس لیے مزید تفصیلات نہیں بتا سکتے، اگر کھلے لفظوں میں تصدیق کر دوں تو اس کا فائدہ پاکستان کو ہوگا۔ یہ جو بھی کامیابی ملی ان شہیدوں کی وجہ سے ملی۔ انڈیا ایک دفعہ 100 دفعہ سوچے گا دوبارہ کسی طرح کا بھی ایڈونچر کرنے کے لیے۔ جنگ اب صرف 3 حصوں میں نہیں ہوتی، نیوی، ایئر فورس، آرمی، ڈپلومیٹک سائڈ ایک ہے، چوتھی اور 5ویں میڈیا، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ہم نے ان کو پانچوں جگہوں پہ جس کو کہتے ہیں بری طرح ہرایا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی بھارتی حملے میں شہید حیدر علی کے گھر آمد، شہید کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار۔ لاہور کے رہائشی حیدر علی 8 بہنوں کے اکلوتے بھائی تھے، وہ راولپنڈی اسٹیڈیم سے ملحق فوڈ اسٹریٹ میں بھارتی ڈرون کے حملے میں شہید ہوئے تھے۔ محسن نقوی کا لواحقین کے لیے 25 لاکھ امداد کا اعلان، والد کی درخواست پر گھر دینے کی حامی بھر لی۔ وفاقی وزیر داخلہ نے کہا کہ شہداء قوم کا فخر ہے، ہماری افواج نے دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، بھارت اب کسی بھی مہم جوئی سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ پاک افواج کی بے مثال کارکردگی نے چینی اسلحے کی دنیا بھر میں مانگ بڑھا دی، عالمی مارکیٹ میں چین کا 6% حصہ تیزی سے بڑھنے لگا۔ رافیل گرانے والے JET&C کی مینوفیکچرر چینگڈو کمپنی کے شیئرز میں 40% اضافہ۔ چینی ذرائع ابلاغ بھی پاک افواج کی کامیابی کو دنیا بھر میں نمایاں کرنے لگے۔ چینی اخبار گلوبل ٹائمز میں JET&C کے ہاتھوں رافیل تباہی کی تفصیلی کوریج۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ لڑائی میں کامیابی سے زیادہ کوئی بہتر اشتہار نہیں ہوتا۔ تجویز دی 6th جنریشن چینی ایئرکرافٹ J-35 بھی پاکستان کو استعمال کرنا چاہیے۔ J-35 اسٹیلتھ جہازوں کے مقابلے میں بہترین کارکردگی دکھا سکتا ہے۔ پاکستان کی عظیم فتح کا عالمی سطح پر اعتراف، بین الاقوامی جریدے دی نیشنل انٹرسٹ نے پاک فوج کی برتری کو تسلیم کر لیا۔ لکھا 5 بھارتی جنگی جہازوں کو مار گرانا پاکستان کی زبردست کامیابی ہے۔ پاک فضائیہ نے JET&C طیاروں اور PL-15 میزائل سے بھارتی فضائیہ کو بھاری نقصان پہنچایا۔ رافیل جیسے جدید بھارتی جنگی طیارے تباہ ہونا بھارت کے لیے ناقابل تلافی دھچکا ہے۔ دفاعی ماہرین کے مطابق پاکستان کی دفاعی طاقت اور عسکری حکمت عملی نے بھارت کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ دشمن کو سبق سکھانا پاک فوج خوب جانتی ہے اور حالیہ فتح اس کی روشن مثال ہے۔ جرمن میڈیا نے بھارتی گمراہ کن پروپیگنڈے اور فیک نیوز کو بے نقاب کر دیا۔ DW کے مطابق بھارتی میڈیا پاکستان کے خلاف جارحیت کے دوران من گھڑت خبریں چلاتا رہا۔ عالمی نشریاتی ادارے نے فیکٹ چیک کے ساتھ بھارتی اکاؤنٹ سے شیئر ہونے والی ویڈیوز کو جھوٹا ثابت کیا۔ رپورٹ کے مطابق بھارتی سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے سیالکوٹ پر حملے کی ویڈیو شیئر کی گئی۔ ویڈیو 1 ماہ پرانی اور ممبئی میں گیس سلنڈر دھماکے کی تھی۔ DGISPR کے اصل الفاظ کو AI کی مدد سے بدلا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بھارتی حمایت میں ویڈیو بھی فیک نکلی۔ انتہا پسند ہندو باز نہ آئے، پاک بھارت جنگ بندی کا اعلان کرنے والے بھارتی سیکرٹری خارجہ وکرم مسری اور ان کے اہل خانہ کو دھمکیاں دینے لگے۔ سوال کرنے لگے کہ جنگ بندی کا اعلان کیسے کیا۔ جنگ کے حامی انتہا پسند ہندوؤں نے وکرم مسری کو غدار قرار دے دیا۔ بھارتی سیکرٹری نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو بلاک کر دیا۔ جنگ کے خاتمے اور امن کے حق میں بیان دینے پر ہندو انتہا پسندوں نے نامور بھارتی صحافی عارفہ خانم شیروانی کے خلاف بھی نفرت انگیز مہم شروع کر دی۔ انتہا پسند ہندو خاتون صحافی کو بھی جان سے مارنے کی دھمکیاں۔